السلام عليكم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. برادران اسلام اور احباب جمعیت اہل حدیث اور اس نشست میں تشریف فرمانے والے تعلیم و تعلم والے میرے ساتھی، جماعت اہل حدیث کے لیے انتہائی خوشی کا موقع ہے کہ آپ کی اس علمی دھرتی میں جہاں تربیت یافتہ دعوات اور مبلغین واعظین اور خطباء کی ایک ٹیم ہے، یہ ہمارا کام جو اس طریقے سے دعوتی نشستوں کے اعتبار سے ہونا چاہیے تھا اور انتہائی فائدہ بخش ہے، کیونکہ سمجھنے کا پورا مادہ انسان کے اندر اس وقت آتا ہے جب اس طریقے سے جیسے کہ کلاس کے اندر طالب علم کو پڑھایا جاتا ہے ہم سب طالب علم بنیں اور ایک دوسرے کو سکھائیں اور سیکھیں، تو اس طریقے سے انسان بہتر اعتبار سے تعلیم پا سکتا ہے۔ ہمارے جتنے بھی پروگرام ہوں ان میں ایک چیز معیاری ہونی چاہیے، وہ معیاری چیز یہ ہے کہ ہم جو ہمارا سامعین میں سے سامعین کی طرف سے ہمارے اخلاق بالا اور اعلیٰ ہونے چاہیے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قلیل عرصے میں دعوتی کام بہت زیادہ کیا، اور اتنا زیادہ کیا کہ جس کو بڑے طویل عرصے میں بڑے اول العزم انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم بھی کما حق و سر انجام نہ دے سکے۔ اس کا ایک سب سے بنیادی نقطہ یہ تھا کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے اندر لوگوں کے لیے، انسانیت کے لیے، انسان کے لیے درد تھا، اور اس درد کی بنیاد پر آپ اپنی بات لوگوں کے سامنے جب پیش کرتے تھے اور دلی فکر جو آپ کے اندر ہوتا تھا اس کو اللہ نے اپنی کتاب کے اندر بیان فرماتے ہوئے فرمایا کہ شاید کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالیں گے اگر یہ اس کتاب پر ایمان نہ لائیں اور آپ کی توحید اور آپ کی رسالت پر ایمان نہ لائیں اور دین کی باتوں کو نہ مانیں، تو آپ اتنی فکری اعتبار سے اللہ کے نبی جناب محمد لوگوں کے سامنے بات رکھتے تھے، صرف سطحی نظر سے نہیں، اور اخلاقی اعتبار سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ جہاں ہر شعبے کے اندر ہیں، وہاں دعوت کے شعبے کے اندر بدرجہ آدم ہے، کیونکہ دعوت کے شعبے میں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنی مصائب جھیلنے پڑے اتنی کسی اور نبی کو نہیں جھیلنے پڑے۔ اسی لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے انبیاء کو بڑا ستایا گیا لیکن جتنوں پہ جتنا ظلم ہوا سب سے بڑا ظلم دعوت کے اعتبار سے میری دعوت کو مجھے دبانے کی جو کوشش کی گئی اتنا کسی نبی کو نہیں کیا ہے۔ لیکن اخلاقی معیار اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ کے یہ تھے کہ آپ ان کو پوری طریقے سے برداشت کرتے تھے، تو دائی جماعت کو سب سے پہلے یہ فکر ہونا چاہیے کہ ان کے اندر اخلاقی پہلو سے برداشت کا مادہ ہو۔ برداشت کا مادہ ہمارے اندر بہت زیادہ ہونا چاہیے، داعی کے اندر برداشت کا مادہ ہونا چاہیے کہ اس کو اگر کوئی برا بلا کہے یا اس کی دعوت کو کوئی برا بلا کہے تو اس کو یقین جاننا چاہیے کہ میں حق کہہ رہا ہوں، اور حق کو ہمیشہ برا کہا گیا ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو یا صحابہ اکرام رضوان اجمعین کو یا وہ داعی جنہوں نے دعوت کا کام کیا ہے ان کو، جو بڑے بڑے مبلغین تھے ان کی اب تاریخ کو اگر ہم پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو میرے بھائیوں انہوں نے بڑے مصائب جھیلے ہیں۔ تو میں لمبی بات نہ کہتے ہوئے،
کیونکہ میں نے پہلے شروع میں عرض کی تھی شیخ سے رات میں کہ میں ذہنی طور پر پوری طریقے سے تیار نہیں ہوں. ایک بات کہوں گا میں ایک ذمہ دار ہونے کے اعتبار سے, کیونکہ جماعت کی جو ذمہ داری مجھ پر ہے کہ آپ اس کو صرف یہیں نہیں, اللہ نے آپ کو علم عطا فرمایا ہے اور ان لوگوں کا آپ کے اوپر حق ہے. اس حق کو نبھانے کے لیے اس طریقے کی مجلسیں تقریباً ہماری تمام یہ جو تحصیلی جگہیں ہیں ان میں ہونی چاہیے. اگر نہیں ہے تو کم از کم ہمارے یہ دو جو مرکز ہیں, جیسے ایک مرکز کے اندر اس وقت آپ جو ہے سرن کوٹ کے اندر آپ یہ دعوتی پروگرام جو آپ کی نشست چل رہی ہے, اور دوسرا جو آپ کا زیر مرکز ہے, زیر مرکز میں الحمدللہ لائبریری بھی تعمیر ہوئی ہے, اس کا حال اچھا بنا ہے. ضرورت ہے اس کو بہتر کرنے کی, انشاءاللہ اس پر کوشش کی جائے گی. اس کے اندر کم از کم مہینے میں ایک پروگرام, کم از کم, یہ کم از کم میں کہہ رہا ہوں, ہونا چاہیے. اور جس طریقے سے اس وقت میڈیا کے طور پر اسلام تمام مذہب جو آپ نے تبلیغ کر رہے ہیں, ہر کوئی تبلیغ کر رہا ہے, ہمیں بھی حق بنتا ہے کہ اس ہتھیار کو ہم بھی اچھے اور احسن انداز میں استعمال کریں. یہ بہت بڑی چیز ہے. دیکھیے, آپ اگر یہ سوچیں گے کہ ہم یہاں بیٹھے ہوئے مختصر ہیں, تو جب آپ کا یہ کلپ آپ واٹس ایپ پر, نیٹ پر, یا کسی بھی آپ فیس بک پر آپ اس کو ڈالیں گے, تو کتنے ہزاروں لوگ, لاکھوں لوگ اس کو سنیں گے, اس سے کتنا بڑا فیض پہنچے گا. اور آپ دین خالص کو اگر اس طریقے سے پہنچانے کے لیے قد و کاوش کریں گے, تو انشاءاللہ عزیز میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا بہت بڑا فیض ہے اور بہت بڑا فائدہ ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق بخشے, پوری طریقے سے کام کرنے کی توفیق بخشے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے تمام تر اعمال کو قبول فرما لے, اور اللہ تعالیٰ جتنے بھی جماعت کے کام ہیں اللہ تعالیٰ ان کو احسن انداز میں ہمیں کرنے کی توفیق بخشے, اور دعوت کا کام جو بہت کمزوری میں اس سے ہمارے ضلع میں چل رہا ہے, اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ ہمیں بہتر بہتری پیدا کرنے کی توفیق بخشے. میں یہ سمجھتا ہوں جلسوں سے, جلوسوں سے اور دوسرے چیزوں میں بڑے اخراجات وغیرہ ہوتے ہیں, اس سے اگر اس طریقے سے ہمارے جو مبلغین حضرات ہیں, ہمارے جو واعظین حضرات ہیں, جو اثر انداز میں بات پہنچانا جانتے ہیں, وہ اگر کسی موضوع کے تحت پوری طریقے سے تیاری کر کے اس کو پوری طریقے سے ریکارڈ کروا کے اور بہتر انداز میں اس کو اگر پیش کیا جائے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ بہتر اس وقت کا جو دور یا اس وقت کا جو زمانہ, ہر وقت میں تبلیغ کے انداز کو الگ الگ انداز سے جو ہے رکھا گیا ہے. کوئی دور تھا صرف تقریروں سے ہوتا تھا, کوئی دور تھا کسی ضرورت مناظروں سے ہوتا تھا, کوئی دور تھا صرف تحریروں سے ہوتا تھا. آپ نے دیکھا ہوگا ہر دور کا انداز جدا رہا ہے, اور اس وقت کا دور اگر یہ تقاضا ہم سے کرتا ہے, بات کا متقاضی ہے کہ ہم ایسا کریں, تو یہ جماعت کو احسن انداز سے کرنا چاہیے. میں شکر گزار ہوں اپنے ناظم جمعیت کا, مولانا عبد الشہید صاحب سلفی کا, یا جو میرے ساتھی یا نوجوان یہ کام کرنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں ان کا, اللہ تعالیٰ ان کے اس عمل کو قبول فرمائے اور ان کو استقامت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں ترقی عطا فرمائے, کاروبار میں ترقی عطا فرمائے, آپ کو اللہ تعالیٰ صحت پر سلامت رکھے, اور اللہ تعالیٰ جماعت حقہ کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے, اور اس کے اندر جتنی بھی رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دور کرنے کی توفیق بخشے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.